बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अम्मा बाद। नाज़रीन व सामीईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, माह ज़िलहज, जिसे हज का महीना कहा जाता है, जिसे कुर्बानी का महीना कहा जाता है, ये बड़ा अज़मत वाला और बड़ी ही रिफ़अत वाला महीना है। इसमें 10 दिन और 10 रातें ये बड़ी कीमती हैं। कुरान करीम में इनका ज़िक्र है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई भी अमल सालेह, नेक अमल जो इन अय्याम में किया जाता है, अल्लाह के यहाँ उससे ज़्यादा कोई और अमल महबूब नहीं है। सिर्फ़ एक शहीद है जो अपना सब कुछ कुर्बान कर देता है, उसकी नेकी ज़्यादा है। अदरवाइज़ जितने भी पूरे साल में आमाल किए जाते हैं, उन साल के दिनों में जो आमाल होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा अजर वाले दिन ये हैं, नेक आमाल के अजर वाले दिन ये 10 दिन हैं। जिन लोगों ने कुर्बानी करनी है या हज पर हैं, अभी तक उन्होंने नाखून नहीं काटे, बाल नहीं, तो उनको चाहिए फिर अब या तो वो इंतज़ार कर लें और कुर्बानी के बाद बाल काटें, नाखून काटें, और अगर बहुत ज़्यादा बड़े हुए हैं तो फ़ौरन काट लें और फिर इंतज़ार करें कुर्बानी तक, और कुर्बानी के बाद काट लें। कुर्बानी क्या है? याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला जो हैं, मैं हमेशा एक बात कहा करता हूँ कि आप एक कदम अल्लाह की तरफ बढ़कर तो देखिए, उससे ज़्यादा अजर देने वाला और वफ़ा करने वाला कोई नहीं है। अगर हम देखते हैं सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी ज़िंदगी को, तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म पर वफ़ा की, अल्लाह से वफ़ा की, अल्लाह की तौहीद का कलमा सर बुलंद रखा। नमरूद ने कहा बड़ा आग का जलाओ जलाओ, आग का लाओ जलाया गया, कहा इसमें फेंक दो, तो अल्लाह ने क्या हुक्म दिया? ये समझने की बात है। काश हमें ये समझ आ जाए, मुझे और आपको, कि हमारा अल्लाह हमारे साथ कितना प्यार करता है, हमारे अल्लाह की हमारे साथ कितनी वफा है। जब आग जो बड़ा अलाव जलाया गया, उसमें इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फेंका गया, तो अल्लाह ने आग को क्या हुक्म दिया? या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, ए आग ठंडी हो जा। अब ठंडी ज़्यादा हो जाती, अब बर्फ़, बाज़ औक़ात आप के यहाँ सर्दी आती है, ठंड होती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है। हत्ता कि आप अपनी गाड़ी में, घर में, कमरे में एसी लगाते हैं, एक वक्त में आप कहते हैं ज़्यादा हो गया। अल्लाह ने कहा नहीं, ऐसी ठंडी नहीं होना कि जो नुकसानदेह हो, ऐसी ठंडी होनी है या नारुकूनी बरदम व सलामा, सलामती वाली जो है, सलामती वाली, जिससे कोई इब्राहिम को नुकसान ना पहुंचे, अला इब्राहिम। उसके बाद आप देखिए कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुढ़ापे की औलाद है। बीवी के साथ लेके मक्का मुकरमा में पहुँच के, वादिन गैर ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम, अब वहाँ छोड़ के बच्चे को, बीवी को, जहाँ ना कोई इंसान ना चरिंद, हयावानात ही हयावानात हैं, चरिंद परिंद हैं, कोई साया भी नहीं है, कोई दरख्त भी नहीं है, पानी भी नहीं है, मार्केट नहीं है, खाने का सामान नहीं, पीने का सामान नहीं। बीवी ने पूछा भाई हमें छोड़ के कहाँ जा रहे हो? कहा अल्लाह के हुक्म से जा रहे हो या खुद जा रहे हो? कहा अल्लाह के हुक्म से। कहा जाओ। अल्लाहु अकबर, ये है। हाँ, अभी आप यहाँ देखें, हज़रत हाजरा ने कहा जाओ, फिर अल्लाह के हुक्म से जा रहे हो तो। अब बच्चा है छोटा, गर्मी है, काले पहाड़ों की वादी है, जहाँ कोई चीज़ पैदा ही नहीं होती है, प्यास लगी बच्चे को। अब माँ है, माँ तो माँ होती है। यहाँ मैं कहूँगा जिनकी माएँ ज़िंदा हैं, अपनी माँओं का ख्याल करो, और जिनकी माएँ नहीं हैं, कम से कम उनको इसाले सवाब किया करो।
یہ ایک ماں ہے جو اپنے بچے کی پیاس کو دیکھتے ہوئے، تڑپ کو دیکھتے ہوئے بھاگ رہی ہے صفا مروہ کی سعی. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. اللہ کو یہ بھاگنا اتنا پسند آیا، یہ صفا مروہ پہ چلنا اتنا پسند آیا، اللہ نے کہا جو بھی حج کرنے آئے گا، عمرہ کرنے آئے گا، یہ سنت حاجرہ ادا کرنی ہوگی، ورنہ حج اور عمرہ نہیں ہوگا. اب یہ ماں ہے، بھاگ رہی ہے ایک پہاڑ سے دوسرے کی طرف، دوسرے سے تیسرے کی طرف کہ پانی مل جائے. یہ دونوں پہاڑوں کے درمیان اللہ نے اس وفا کے صدقے جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدہ ہاجرہ نے اللہ کے ساتھ کی، اللہ کے حکم کو مانا، اسماعیل کی ایڑیوں سے وہ پانی نکال دیا جسے آج ہم زمزم کہتے ہیں. کہاں ایک قطرہ پانی نہیں، اور کہاں ایسا چشمہ جاری ہوا ہے کہ قیامت تک چلتا رہے گا. پوری دنیا میں زمزم جا رہا ہے، کوئی کمی نہیں آ رہی. سمندروں کے سمندر ہوتے ختم ہو جاتے. پتہ چلا کہ یہ وفا جو رب تعالیٰ کے ساتھ کی ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کی اولاد نے، ان کی زوجہ محترمہ نے، اللہ نے اس کا صلہ دیا. نہ حج عمرہ قبول بغیر سعی کے. زمزم ہر کوئی کہتا ہے کہ بھائی کوئی اور چیز لاؤ نہ لاؤ، زمزم لے آنا. اور پانی بھی ایسا نہیں، ایسا پانی اللہ نے دیا جو شفا والا ہے. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ زمزم پیتے ہوئے جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے. اور صرف اپنے لیے نہیں، دوسروں کے لیے بھی دعا مانگا کریں تاکہ ان کے لیے بھی اللہ رب العزت جو ہے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کے لیے بھی کرے. اب یہ بچہ تھوڑا بڑا ہو گیا، اب باپ واپس آ گیا. اب باپ کیا بیٹے کو کہہ رہا ہے، انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری قال یا ابت افعل ما تؤمر. اللہ اکبر. خوبصورت بچہ، بڑھاپے کی اولاد، پہلے چھوڑ کے چلے گئے ہاں ایک ایسی جگہ جہاں کوئی بیابان، خود قرآن کہہ رہا ہے وادٍ غیر ذی زرع. اب تھوڑا سا بڑا ہوا، کھیلنا کودنا شروع کیا. جو بچے اب حکم آ گیا، خواب آ گئی، اللہ کا حکم آ گیا، کیونکہ انبیاء کے خواب تو سچے ہوتے ہیں. کیا آیا کہ اس کو ذبح کرو. اب بیٹا بھی اسماعیل ہے. کہا ابا جی فکر نہ کریں، جو حکم دیا گیا اس پہ عمل کریں. آج اس سنت ابراہیمی کو پوری دنیا میں مسلمان ادا کر رہے ہیں الحمدللہ. اب ذرا سوچئے، اب یہ بات جو میں کہنے لگا ہوں یہ بہت اہم ہے کہ یہ جو ہم قربانی کرتے ہیں یہ کس لیے کرتے ہیں. سنت ابراہیمی ہے کہ ہم نے سوشل میڈیا کے لیے، ٹی وی کے لیے، فیس بک کے لیے، ٹویٹر کے لیے، پتہ نہیں کیا کیا آ گیا اب تو، ٹک ٹاک فلا فلا فلا. اس کے لیے کرنی ہے کہ اللہ کے لیے کرنی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے بیٹا ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے، بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گئے. کس لیے؟ اللہ کی رضا کے لیے. اللہ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ. آج کیا ہوتا ہے، جانور لے کے آئے ہیں، پورے علاقے میں شور ہے، ٹی وی والے آئے ہیں، سوشل میڈیا آیا ہے، پھر اتنے کروڑ کا، اتنے لاکھ کا. قیامت کے دن اللہ کہیں گے دنیا میں تو نے جو قربانی کی تھی اس کا اجر پا لیا. لوگوں نے کہا سیٹھ صاحب نے، بہت بڑا شیخ صاحب نے، چودھری صاحب نے، حضرت صاحب نے، مولانا صاحب نے بہت بڑی قربانی کی، تو نے دنیا میں کہلوا لیا، اب آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. خدا کے لیے اپنی قربانی، تمام کچھ، ساری زندگی ہماری اللہ کے لیے ہونی چاہیے. ساری زندگی
صرف قربانی نہیں، نماز بھی اللہ کے لیے، روزہ بھی اللہ کے لیے، زندگی گزارنی اللہ کے لیے، تجارت بھی اللہ کے لیے۔ جب سچا تاجر ہوگا، ابھی آ رہا ہے، عید آ رہی ہے، ابھی اللہ کرے کہ ہماری حکومت، صوبائی حکومتیں، وفاقی حکومت اس پر توجہ کریں اور یہ مہنگائی نہ ہونے دیں۔ پیاز کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں، لیموں کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں، ٹماٹر بڑھ جاتا ہے۔ بھائی خدا کا خوف کرو، لوگوں پہ آسانیاں پیدا کرو تاکہ تمہارے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں قربانی کے حوالے سے بھی، حج کے حوالے سے، پھر ہماری ذمہ داری کیا ہے۔ دیکھیے ایک بات میں آخر میں جاتے جاتے آپ سے عرض کروں کہ جو قربانی کرنے والے ہیں اپنے جانوروں کے حوالے سے دو چیزوں میں احتیاط کریں۔ ایک تو ان کی زیادہ نمود و نمائش نہ کریں۔ کہا گیا کہ اگر آپ جانور لے کے آئیں اور آپ کا ہمسایہ استطاعت نہیں رکھتا ہے تو جانور اندر باندھے تاکہ اس کی دل آزاری نہ ہو، اس کے بچوں کی دل آزاری نہ ہو۔ اور دوسری بات، قربانی کا جانور لائے ہیں، قربانی اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اجر آپ نے لینا ہے، لیکن پوری جو آپ کا گلی ہوتی ہے، محلہ ہوتا ہے، اس کے اندر اس کا گند پڑا ہوتا ہے، جبکہ نصف ایمان ہے صفائی۔ اس طرف بھی تھوڑی توجہ کیجیے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔